قرآن پھنسی ہو جائے مگر پاک ہو کون لوگ ہیں جنہیں آئے تو تنہوں نے نہیں پتا کہ اللہ کے نبی آئے تھے آج تک اللہ کا تو سا کون بیٹھے میرے ہم نے پھنسی ہو جائے دو دن لوگ ہیں تو مانے لوگ کو بنائی تو سا آیا آپ سرکار نے اپنا قدم ہٹایا تو اجد ہوئے بیکھنا کمال یہ ہم جو کہا لگا سوڑیا کا میں نے کلمہ پڑھاؤں چاہا میں بھی توڑا غلام بڑھنا اور میں توڑے کو پچھنا اشار ویخت جدو آپ سرکار نے کلمہ پڑھاتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا میزبان مہر عامر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے ناظرین میری نانی اماں جو کافی عرصہ سے بیمار تھیں تو چار دن پہلے ان کی میری نانی اماں وفات پا گئی تھیں تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کریں اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں تو آج ان کی کلخانی بھی ہے روٹی سولاں دا سالن آہیں دا بالن بالنے مائنے مکنو آکھان جنگل بے جنگل بیلن پھرا میں ڈھونڈے دین اجے بھی نہ پائوں لالنیم مائنیم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری علماء اہل سنت وفیہا نعیدکم ومنها نخرجكم تارة أخرى في مقام آخر كل نفس ذائقة الموت في مقام آخر وبالوالدين إحسانا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمهات وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما القبر روضة من رياض الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من زار قبري واجبت له شفاعتي صدق الله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جھوم جھوم کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ جھوم جھوم کر درود و سلام پڑھو نا کوئی پابندی نہیں حضور کی ذات تے جتنا درود شریف پڑھ سو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله حمد و صلاة بعد من نهاية بعد المحترم قبل أستاذ المحترم حضرت علامہ مولانا مفتی محمد الطاف احمد سعیدی نام تھی جو باقی میرے محترم سامعین کرام دوستو بزرگو آج دی اے محفل کٹ ایصال ثواب دا ہے ایصال ثواب حاجی مار عبد المجید مار حاجی عبد الغلام حیدر مرحوم حاجی غلام سرور دی والدہ ماجدہ جنہوں نے 100 سال تو بھی زیادہ زندگی کاٹی ہے اور پھر اتنی زندگی تے نالے نماز روزے دی پابند تلاوت قرآن پا دی پابند اور آخری وقت کلمہ شہادت نصیب سبحان اللہ معلوم ہے سنی دے جائے کہ آخری وقت میں کلمہ شہادت نصیب پڑھو کو کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللہ تعالیٰ آپ کو کلمہ شہادت نصیب فرمائے. مودت جب وقت اخیر ہوئے زبان تے کلمے کی تقریر ہوئے سامنے چہرہ بدر منیر ہوئے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل